सेक्युलरिज्म के दावेदार भारत का असल चेहरा बेनकाब। मोदी के देश में इंसानी आज़ादी की सूरत हाल बदतरीन। इंडेक्स में इंडिया की 17 दर्जे तनज़ुली। 162 ममालिक की फहरिस्त में 111वें नंबर पर आ गया। अमरीकी थिंक टैंक की रिपोर्ट जारी। LOC के चिरीकोट सेक्टर में इश्तियाल अंगेजी और अक़वाम मुत्तहिदा के फौजी मुबस्सिर की गाड़ी को निशाना बनाने पर पाकिस्तान का शदीद एहतजाज। भारतीय नाज़िमुल उमूर की दफ्तर खारजा तलबी, एहतजाजी मुरासला भी थमा दिया गया। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का पाक चीन मुश्तरका फ़ज़ाई मशकों शाहीन 9 का मुआयना। PAF और पीपल्स लिबरेशन एयरफोर्स की तारीफ। मुश्तरका मशकें दो तरफा ताउन और दोस्ती के फरोग का बाइस बनेंगी। जनरल नदीम रजा। इस्लामाबाद में कॉन्ट्रैक्ट पर भर्ती असातिज़ा का मुस्तकिली के लिए बनी गाला में मुजाहिरा। पुलिस ने डंडे बरसा दिए, आंसू गैस की शेलिंग। 50 से जायद को हिरासत में ले लिया गया। मुजाहिरीन ने झाड़ियों को आग लगा दी। मरी रोड पर धरना, गाड़ियों की लंबी कतारें। पेट्रोलियम बहरान इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट मुस्तरद। ओगरा का तमाम कानूनी और दीगर मुतल्लिका फोरम से रुजू करने का फैसला। रिपोर्ट का मवाद साबित होना बाकी। मामला लाहौर हाई कोर्ट में ज़ेर समात है। तमाम इल्जामात भी बेबुनियाद हैं। तर्जुमान का मौक़िफ़। कोरोना बदस्तूर बेकाबू। 24 घंटे के दौरान मजीद 87 अफराद दम तोड़ गए। 3179 नए मरीज रजिस्टर्ड। 4,54,673 शहरी मुहलिक वायरस से मुतासर। एक्टिव केसेस की तादाद 40,922 तक पहुंच गई। मुहलिक वायरस एक और मसीहा की जान ले गया। खैबर टीचिंग अस्पताल में ज़ेरे इलाज डॉक्टर मोहसिन जांबहक। सूबे में वायरस के बाइस जांबहक होने वाले डॉक्टर्स की तादाद 38 हो गई। लोगों को खुद एहतियात करना चाहिए, अपनी मास्क पहनना चाहिए, जो कह रही है गवर्नमेंट। यही मसले का हल है, इसके अलावा हल तो और कोई नहीं। अच्छे इलाकों में देखें तो यहाँ पे इतना कोई इशू नहीं होता है, क्योंकि लोग यहाँ पे अच्छे से SOPs फॉलो कर लेते हैं, जिनके पास दिमाग होता है और वो उन्हें पता है कि बेसिकली ये चीज़ है। गवर्नमेंट को सबसे पहले उसको तो कुछ जलसे जुलूस ये किस चीज़ के लिए कर रहे हैं? अब वो आवाम तो यही कह रही है ना, वो तो ख़त्म करें पहले। कराची में कोरोना की सूरत हाल सबसे ज़्यादा संगीन। 11.8% पॉजिटिव केसेस के बावजूद सहरी गैर संजीदा। बाजारों और अवामी मकामात पर रश। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में भी SOPs नजरअंदाज। कोरोना का फैलाव रोकने के लिए इक़दामात। लाहौर, रावलपिंडी, गुजरात, गुजरांवाला और हाफिजाबाद के मजीद इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन। पेशावर के 3 इलाके भी शामिल। क्रिसमस पर कोरोना के फैलाव का खदशा। शहरियों को गैर जरूरी सफर से इज्तनाब की हिदायत। फैमिलीज बड़ी तकरीबात से गुरेज करें। खरीदारी के लिए कम रश वाली मार्केट्स में जाने पर जोर। NCOC ने SOPs जारी कर दिए। सर्दी बढ़ते ही बहरान। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के CNG स्टेशंस को सप्लाई 5 रोज के लिए बंद। सारिफीन अब 23 दिसंबर को गैस भरवा सकेंगे। आज कराची से पेशावर तक गो इमरान गो के नारे लग रहे हैं। आप क्लीन बोल्ड भी हो चुके हैं, आप स्टंप आउट भी हो चुके हैं, आप LBW भी हो चुके हैं और आप कैच आउट भी हो गए हैं। अब जिद्दी बच्चे की तरह बैट पकड़ के क्रीज ना छोड़ने का जो खेल है, ये ना आपके हक में अच्छा होगा, ना मुल्क के हक में अच्छा होगा।
آج پشاور سے کراچی تک گو عمران گو کے نعرے. عمران خان کلین بولڈ ہونے کے باوجود ضدی بچے کی طرح کریز پر کھڑے ہیں. ان کو نکالنے کے لیے لانگ مارچ کریں گے. وزیر اعظم اپنی نالائکی چھپانے کے لیے اداروں کا سہارا لے رہے ہیں. احسن اقبال کی تنقید. فوڈ فیکٹریز کو زبردستی مہنگی اور گھٹیا کوالٹی کی چینی خریدنے پر مجبور کرنے کا الزام. سرکاری محکموں سے دھمکیاں دلوائی جا رہی ہیں. مالکان کو کہا جا رہا ہے کہ 8 روپے کلو مہنگی چینی نہ لی تو فیکٹری بند کر دیں گے. مریم نواز کا دعویٰ. پی ڈی ایم جھوٹ کا سہارا لے کر عوام میں مایوسی پھیلا رہی ہے. دنیا نیوز کے مناظرے میں شاہد خاقان عباسی کی حالت اسحاق ڈار والی تھی. سچ کے سامنے ان کے ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں. شبلی فراز کا رد عمل. وزیر اعلیٰ پنجاب سے وفاقی وزیر غلام سرور خان کی ملاقات. سیاسی صورتحال پر بات چیت. انتشار کی سیاست اپنی موت آپ مر چکی. پے در پہ ناکامیوں کے بعد مخالفین کو نوشتہ دیوار پڑھ لینا چاہیے. عثمان بزدار کا مشورہ. سہولتوں کی فراہمی اور عوامی مسائل حل کرنے کا عزم. ہزاروں ایکڑ اراضی قبضہ مافیا سے واگزار کرائی. 100 تحصیلوں میں ریکارڈ. جدید خطوط پر استوار کر رہے ہیں. فردوس عاشقاوان کی گفتگو. حکومت ریلوے کو چلانے کے اندر جس قدر آج تک آپ دیکھ لیں کہ تباہی ہوئی ہے، اس لیے کہ بہت ساری چیزیں حکومت نہیں کر سکتی. اس لیے وہ کام ہم پرائیویٹ انڈیویجول کو، ایکسپرٹ کو، انٹرپرینور کو، انویسٹمنٹ کرنے والا کو دیں گے. جو کام میں خود نہیں کر سکتا، ریلوے کے اندر جو ہے اس منسٹری کے اندر کیپیسٹی نہیں ہے، اس کو انشاءاللہ تعالی ہم آؤٹ سورس کریں گے. مکمل ریلوے نہیں چلا سکتے، کچھ حصے آؤٹ سورس کرنا پڑیں گے. ادارے میں سیاست ہوگی، نہ بیرونی مداخلت. ملازمین کی بہتری کے لیے بھی اقدامات کریں گے. وزیر ریلوے اعظم سواتی. بورڈ کے اور وکلا سے ریلیٹڈ جو ایشوز ہوتے ہیں، ہم ان کے اوپر وکلا کو کانفیڈنس میں لیتے ہیں. وکلا ججز کو کانفیڈنس میں لیتے ہیں. وکلا میں اور ججوں میں کوئی تفریق نہیں ہے، اور ہم مل جل کے کام کرتے رہیں گے، مسائل کو حل کرتے رہیں گے. جمہوری اقدار زیادہ سے زیادہ ہم اپنے سسٹم میں لے کر آئیں گے، اور اسی جمہوری اقدار کے تحت ہم آگے بڑھیں گے. سسٹم میں جمہوری اقدار لے کر آئیں گے. ججز وکلا باہمی مشاورت کے ساتھ انصاف فراہم کر رہے ہیں. چیف جسٹس کا پنجاب بار کونسل میں تقریب سے خطاب. بایو میٹرک سسٹم اور سینٹر آف ایکسیلنس کا افتتاح. منی لانڈرنگ ریفرنس میں شہباز شریف فیملی کے لیے نئی مشکل. احتساب عدالت نے نصرت شہباز اور سلمان شہباز کے اثاثے منجمد کرنے کی عمل درآمد رپورٹ طلب کر لی. سماعت 22 دسمبر تک ملتوی. اشتعال انگیز تقاریر کا کیس. وسیم اختر، فاروق ستار، خواجہ اظہار سمیت 7 افراد پر فرد جرم عائد. ملزمان کا صحت جرم سے انکار. کراچی کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 12 جنوری کو گواہ طلب کر لیے. سابق ٹیسٹ کرکٹر محمد وسیم قومی ٹیم کے چیف سلیکٹر مقرر. سلیم یوسف پی سی بی کرکٹ کمیٹی کے سربراہ بن گئے. دونوں عہدوں پر تعیناتی 3 سال کے لیے ہوگی. پاکستان کرکٹ بورڈ کی تصدیق. بھارت کی شرمناک بیٹنگ. وسیم اکرم اور شعیب اختر حیران. گولف میں صرف 9 ہولز کا میچ کھیل کر واپس آیا تو انڈین ٹیم آؤٹ ہو چکی تھی. سابق فاسٹ بولر کا طنز. بھارتی بلے بازوں نے شرمناک کارکردگی کا مظاہرہ کیا. شعیب اختر کی تنقید. امبیرسنگ لاس، امبیرسنگ بیٹنگ، دنیا کی مائٹی بیٹنگ کرمبلنگ ڈاؤن، اور ہمارا بھی ریکارڈ توڑ دیا انڈیا نے آج، اور 36 پہ آل آؤٹ. دس از ڈسگریسفل پرفارمنس. اٹس ٹیربل.
گلوکار علی ظفر کا میشا شفیع کے خلاف فتح عزت کا دعویٰ، دونوں کے وکلاء کی دوران سماعت تلخ کلامی، سیشن عدالت کا وکلاء کو گواہ عفت عمر پر جرح مکمل کرنے کا حکم، سماعت 6 جنوری تک ملتوی۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں سردی کے ڈیرے، ستور میں پارہ -12 اور اسکردو میں -11 تک گر گیا، قلات میں درجہ حرارت -6 اور کوئٹہ میں -5 ریکارڈ، کراچی میں بھی موسم ٹھنڈا ٹھار۔ اور یکبستہ نظارے بھی آنکھوں کو پیارے، مالم جبہ میں سنو فیسٹیول، سیاحوں کی بھرپور شرکت، گرما گرم خوابوں سے تواضع، چیئر لفٹ کی بھی سیر۔ Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.